جس گئے خدا قرآن جس گئے غوثِ کی قتل گاہ ہے
زہرا کی کربلا ہے لوگوں شہر مدینہ زہرا کی کربلا ہے شہر مدینہ زہرا کی کربلا ہے
جس کے
جس نے قبر میں آمد مرسل کو ستایا کس نے قبر میں آمد مرسل کو ستایا آئے حسنین علی آئے حسنین بازار کو دربار بلایا جس نے آمد مرسل کو ستایا کس نے قبر میں آمد مرسل کو ستایا کس نے قبر میں آمد مرسل کو فاطمہ زہرا کو دربار بلایا کس نے آمد مرسل کو ستایا کس نے آمد مرسل کو ستایا کس نے آمد مرسل کو ستایا کس نے فیاض فقط اتنا ستم کے سوا کچھ فیاض فقط
ستایا کس نے سکینہ کو چھڑا لو بابا آکے رسیوں سے سکینہ کو چھڑا لو بابا آکے رسیوں سے سکینہ کو چھڑا لو بابا
سيدي